हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज आपको बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताऊँगा और पूरी तफसील के साथ और उसके साथ क्रेडिबल सबूत भी दूंगा ताकि आप समझ सकें कि ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ। ट्रम्प साहब कार सेल्समैन हो गए। मैं आपको बताऊँगा किस तरह और क्या बेच रहे हो। ज़ेलेंस्की ने अमेरिका का प्रपोज़ल यानी रशिया और यूक्रेन के दरमियान सीज़ फायर एक्सेप्ट कर लिया, जो फ़िलहाल 30 डेज़ का है, क्योंकि कल भी उन्होंने हरकत की थी रशिया ने, और ज़ेलेंस्की साहब ने भी दावा किया था कि उन्होंने भी कोई अटैक वटैक किया था, तो उनमें सीज़ फायर 30 डेज़ का एक्सेप्टेबल हो गया। पाकिस्तान में जो ट्रेन ट्रेजडी हुई है, मैं आपको ये नहीं बताऊंगा क्यों हुई है, मैं आपको ये बताऊंगा कि उन्होंने किस तरह ये मेलोड्रामा किया, यानी कितना ऑर्गेनाइज ये होस्टेज था कि अनबिलीवेबल, यानी फिल्मों में भी इतना ऑर्गेनाइज नहीं। तो मैं आपको डिटेल दूंगा इसके बारे में जो शायद अब तक आपने गालिबन नहीं सुनी हो। और उसके बाद ये कि हमारे जो अर्दली वज़ीर आज़म साहब हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से वो 190 मिलियन पाउंड्स निकाल लिए हैं जो इमरान खान साहब ने मंगवाए थे अल-कादिर यूनिवर्सिटी के लिए। अब वो दानिश यूनिवर्सिटी बना रहे हैं। ये तो अल्लाह ही जानता है बनेगी कि नहीं बनेगी मेट्रो की तरह, लेकिन 190 पाउंड गवर्नमेंट के ख़जाने में आ गए वहाँ सुप्रीम कोर्ट से निकल कर। फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि कनाडा में कार्नी साहब के आने के बाद क्या होना चाहिए था और क्या नहीं हुआ, क्योंकि आज फिर 25 बेसिस पॉइंट बैंक ऑफ कनाडा रेट कम किया, जो रिडिकुलस है। और क्यों किया मैं उसकी वजह बताऊंगा। देखिए, आजकल हो ये गया है कि आप सोशल मीडिया पे जाएं तो, क्योंकि फ्री है ना मीडिया, तो हमारी कम्युनिटी, पर्टिकुलरली पाकिस्तानी कैनेडियन कम्युनिटी का हर आदमी जो है वो सोशल मीडिया पे आके पोस्ट कर रहा है मुख्तलिफ चीज़ें, और दौड़ लगी हुई है कि कौन पहले इत्तला देता है कि रेट कट हो गया। किसी ने, मैंने देखा 12 लोगों ने बोला कनाडा बैंक ऑफ कनाडा ने 25 बेसिस पॉइंट रेट कम कर दिया। किसी ने ये नहीं बताया कि भाई 25 बेसिस पॉइंट क्यों किया। मैं आपको आज बताऊंगा। तो चलिए ट्रम्प साहब से शुरू करते हैं कि ट्रम्प साहब साउथ गार्डन में अपने सबसे बड़े डोनर यानी एलन मस्क की टेस्ला को प्रमोट कर रहे हैं। उन्होंने गालिबन एक कार ख़रीदी भी है। टेस्ला की हालत ख़राब है, जैसे आपको पता होगा, स्टॉक भी डाउन है, सेल्स भी डाउन है, और एलन मस्क लकी हैं कि ट्रम्प साहब आ गए हैं इक़्तिदार में, तो शायद उसको हेल्प मिल जाए, क्योंकि वो ट्रम्प साहब का सबसे बड़ा डोनर थे। तो ट्रम्प साहब बाकायदा, अगर आप CNN देखें तो प्रमोट कर रहे हैं टेस्ला कार को। आई मीन दिस इज़, इन माई ओपिनियन, इट्स रिडिकुलस, बट दिस इज़ माई ओपिनियन ट्रम्प साहब के लिए कि उनको ये नहीं करना चाहिए। दूसरा ये कि ट्रम्प साहब, जैसा आपको पता है कि वो हर रोज़ न्यूज़ में है। उन्होंने जो टैरिफ की कहानी डाली है उसकी वजह से मैं समझता हूँ कि हर रोज़ न सिर्फ न्यूज़ में बल्कि उनकी मुखालफत में काफ़ी इजाफा हो रहा है। अभी मैं CNN पे सुन रहा था, जो US एम्बेसडर है, फॉर्मर US एम्बेसडर कनाडा के, गालिबन उनका नाम मैं देखता हूँ उनका क्या नाम है, ब्लैंचर, जेम्स ब्लैंचर। वो कह रहे थे कि ट्रम्प जो है वो 90% अमेरिका को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, अमेरिकन को, जिस किस्म की वो ट्रम्प बातें कर रहा है कनाडा के लिए और टैरिफ वगैरह के लिए। वो एम्बेसडर साहब कह रहे थे CNN में कि कनाडा की जिस तरीके से ट्रम्प बेइज्जती कर रहा है, दिस इज़ रिडिकुलस। वो कहने लगे कि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर को गवर्नर कहना और कनाडा को 51st स्टेट के लिए पुश करना ट्रम्प साहब की गलती है, और मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करूँगा, और मैं समझता हूँ कनाडा की इससे बड़ी बेइज्जती हुई है। अब ये कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, आउट गोइंग प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो साहब, उन्होंने थोड़ा सा कहा था कि ट्रम्प इज़ रिडिकुलस एंड वॉट नॉट, लेकिन इतने हार्श अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए थे। अब इनकमिंग प्राइम मिनिस्टर जो है हमारे, जो कार्नी साहब हैं, अब देखिए कि वो किस तरीके से रिटेलिएट करते हैं ट्रम्प के इन रिमार्क्स को। कार्नी साहब लैंडस्लाइड विक्ट्री से जीते हैं, और वोट पूरे कनाडा ने नहीं दिया था, सिर्फ लिबरल मेंबर्स ने दिया था। कोई 400,000 लोग थे जिन्होंने उनको वोट दिया, लेकिन 85.9% वोट लेना अपने राइवल्स के अगेंस्ट बहुत बड़ी बात है। पर्टिकुलरली हमारी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर क्रिस्टा फ्रीलैंड, जो जिनको शुरू में कहा जा रहा था कि यही सक्सेसर होंगी, और वही थी जिन्होंने सबसे पहले बकौल शख्स से खंजर मारा था जस्टिन ट्रूडो को रिज़ाइन करके, यानी उन्होंने ऐलान कर दिया था कि भाई ट्रूडो साहब का दौर ख़त्म हो गया। तो कहा जा रहा था शुरू में कि वो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, और कार्नी साहब के लिए लिबरल पार्टी के अंदर नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि वो आउटसाइडर हैं, उन्होंने कभी किसी पब्लिक ऑफिस के लिए इलेक्शन नहीं लड़ा, उनको पॉलिटिक्स नहीं आती, थिंग्स लाइक दैट। और वो ये कि अपोजिशन ये शोर कर रही थी कि वो जो है जस्टिन ट्रूडो की लेगेसी को आगे बढ़ाएंगे, वो 4th टर्म सर्व करेंगे जस्टिन ट्रूडो की, क्योंकि वो जस्टिन ट्रूडो के कार्बन टैक्स के एडवाइज़र थे, और उन्होंने एडवाइस किया था कार्बन टैक्स बढ़ा दिया जाए। कार्नी साहब ने न सिर्फ लैंडस्लाइड विक्ट्री ली, बल्कि वो इस वक्त मोस्ट फेवरेट लीडर हैं कैनेडियंस के, और उन्होंने आते ही
کاربن ٹیکس ایلیمنیٹ کر دیا. انہوں نے کرسٹا فری لینڈ نے جو پرپوز کیا تھا کہ کیپٹل گین کو جو بڑھایا تھا وہ بھی میں سمجھتا ہوں ذاتی تھی, انہوں نے آتے ہی وہ بھی ختم کیا. اچھا اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں, بلکہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, اپوزیشن لیڈر ہمارے جو ہیں پیئر پولیئر, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس شخص کو آپ ابھی نہیں جانتے, اقتدار میں آنے کے بعد یہ شخص کاربن ٹیکس اور بڑھا دے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ پیئر پولیئر صاحب کو یہ خطرہ ہو گیا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کارنی صاحب پرماننٹ وزیر اعظم بن جائے, یعنی آئندہ الیکشن بھی جیت لے. دیکھیں میں نے اپنے ولاگ میں ہمیشہ یہ بات کہی تھی کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ لبرل لیڈرشپ کون جیتتا ہے, اس سے نہ صرف آئندہ الیکشن پہ اثر پڑے گا بلکہ یہ بھی طے ہو جائے گا کہ نیکسٹ گورنمنٹ کون بنائے گا. اچھا میں شروع سے ہی کارنی صاحب کو سپورٹ کرتا تھا ویرائٹی آف ریزنس, کیونکہ وہ مجھے دوسرے کینڈیڈیٹ فرنج کینڈیڈیٹ, آئی ایم سوری ٹو یوز دا ٹرم فرنج کینڈیڈیٹس نظر آئے تھے انکلوڈنگ کرسٹا فری لینڈ فار ویرائٹی آف ریزن. اور میں نے کہا بھی تھا کہ کرسٹا فری لینڈ مناسب نہیں ہے لیڈرشپ کے لیے اور وزیر اعظم بننے کے لیے. یہ میرا ذاتی اوپینین تھا, اور ظاہر ہے میں پچھلے 35-40 ایئر سے فیڈرل لبرل کے ساتھ ہوں, میں نے کافی پوزیشن بھی ہولڈ کیا, مجھے تھوڑا سا انسائٹ کا پتہ ہے. تو اب کارنی صاحب اس وقت تو پرائم منسٹر ان ویٹنگ ہے, تو وہ بہت زیادہ کچھ کر نہیں سکتے, لیکن جب وہ ٹیک اوور کر لیں گے پرائم منسٹر کی پوزیشن تو یقیناً وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی سوئفٹ چینجز لائیں گے. اب دیکھیں ہمیشہ ٹروڈو صاحب کو زور دیا لوگوں نے کہ انٹرسٹ ریٹ اور کم کرو, لیکن وہ یہی کہتا رہے کہ بھائی میرا اس پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے, بینک آف کینیڈا ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا. لیکن کارنی صاحب ایسا نہیں کہہ رہا ہے, مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کارنی صاحب کیونکہ خود بینک آف کینیڈا بینک آف انگلینڈ کے گورنر رہ چکے ہیں, تو ڈیپ روٹڈ تعلقات ہیں ان کے. وہ اب موجودہ بینک آف گورنر کے ساتھ ان کی تصاویر بھی شائع ہوئی تھی, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بینک آف کینیڈا کے ساتھ مل کے کچھ کریں گے. آج جو انٹرسٹ ریٹ کٹ ہوا ہے 25%, مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ ہوا کیونکہ میں سمجھ رہا تھا کہ اس سے زیادہ ہوگا. لیکن جب میں نے وجوہات پڑھی, اور جیسے میں نے عرض کیا نا کہ آج کل یہ بھاگ دوڑ لگی رہی کہ کون پہلے اطلاع دے گا ہماری کمیونٹی میں کہ انٹرسٹ ریٹ کٹ ہو گیا, اور 12 لوگوں نے. اور مذکر خیز بات یہ ہے کہ ہماری کمیونٹی میں جو لوگ یہ چیزیں پوسٹ کر رہے ہیں ان کا کوئی تعلق بھی نہیں ہے مارگیج سے, انٹرسٹ ریٹ سے یا اکانومی سے. وہ مٹھائی کی دکان والا بھی کامنٹ کر رہا ہے, پان بیچنے والا بھی کامنٹ کر رہا ہے, جس کا ریسٹورینٹ ہے وہ بھی اکانومی پہ اللہ کی قدرت ہے. اور تو اور ہمارے اتنی جہالت ہے ہمارے لوگوں میں کہ ایسے ایسے لوگ جا کے کمیونٹی ٹی وی پہ بیٹھ رہے ہیں جو جین کے اوپر ٹائی لگاتے ہیں. اٹس سو ان کینیڈین. لیکن کیا کریں, اور ایون جو ہمارے ہوسٹ صاحب ہیں جو ہمارے چھوٹے کمیونٹی پروگرام کرتے ہیں ٹی وی پہ, ان کے گھر والے ہی اس کو دیکھتے ہیں, ان کی ریٹنگ ویٹنگ کچھ نہیں ہے, لیکن ان کو نہ انگریزی آتی ہے نہ اردو آتی ہے. اللہ رحم کرے ہماری کمیونٹی پہ. وہ عمران خان صحیح کہتا ہے کہ نہ یہ پڑھے لکھے ہیں نہ یہ سمجھدار ہیں, تو اللہ رحم کرے ہماری کمیونٹی پہ ایسے لوگ بہت سارے آ گئے ہیں. اینی وے تو بینک آف کینیڈا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ٹیرف کا جو انسرٹنٹی چل رہی ہے یہ ایک وجہ ہے کہ ہم بہت زیادہ انٹرسٹ ریٹ کٹ نہیں کر سکتے. دوسرا انفلیشن اوور 2% ہے, اور دوسرا یہ کہ ہماری جی ٹی پی گروتھ جو ہے وہ سلو ہو گئی ہے, اور ابھی یہ نہیں پتا کہ یہ ٹیرف کس کل بیٹھے گی. کہ ٹیرف پہ کیا ہو رہا ہے کہ کینیڈا کے فائنانس منسٹر نے اناؤنس کیا ہے جی کل سے یعنی مارچ 13 سے 25% ایکسٹرا ٹیرف لگ رہی ہے ایلومینیم پہ اور دوسری پروڈکٹس پہ. جبکہ ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کہ دنیا میں کسی سے کچھ نہیں چاہیے. وہ تو یہ تک کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کینیڈین الیکٹرکسٹی بھی نہیں چاہیے, اور وہ کہہ رہے ہیں یہ ظلم کر رہا ہے کینیڈا غریب لوگوں پہ کہ وہ جو الیکٹرکسٹی سپلائی کرتا ہے کینیڈا 3 اسٹیٹس کو, اس پہ ٹیرف بڑھا کے کنزیومر پہ ظلم کر رہا ہے, ہمیں نہیں چاہیے. تو اگر آپ کینیڈا سے الیکٹرکسٹی نہیں لیں گے تو آپ کہاں سے لیں گے؟ آپ پاکستان سے لائیں گے جس کے پاس خود نہیں ہے. خیر اینی وے ٹرمپ صاحب بزنس مین ہے, وہ سمجھتے ہیں ان چیزوں کو, لیکن بہت ہارڈ آ رہے ہیں وہ ٹیرف پہ. اب فورٹ صاحب ہمارے جو ہیں وہ بڑے جوش سے آگے بڑھے تھے, یہ ٹیرف وہ ٹیرف ڈبل کر رہا ہوں, یہ کول آف ہو گئے ہیں تھوڑے سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کو, فورٹ کو اور ان کمنگ پرائم منسٹر کارنی صاحب کو اس کو نیگوسیشن سے حل کرنا چاہیے. دیکھیں میں نے شروع میں بھی یہ کہا تھا کہ کہہ دینا بڑا آسان ہے 25% 50% ٹیرف, دس از کریزی. آپ امپیکٹ تو دیکھیے کینیڈین اور امریکن پہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. تو آئی تھنک دیر از اے نیڈ ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ ٹاک. اب ہمارے فورٹ صاحب 2 دفعہ گئے امریکہ نیگوسیشن کرنے, لیکن وہ کس سے ملے؟ آپ نے دیکھا وہ کسی ریسپانسبل آدمی سے ملے ہی نہیں. بھائی آپ یو گو اینڈ میٹ سم بڈی ہو ہیز اے پاور ٹو ڈو سم تھنگ. اگر پاور ہی نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اب ہم اگر پاکستان کی ٹرین کی بات کریں تو یہ جو دہشت گردی ہوئی ہے, 400 لوگوں کی مسافر ٹرین کو آپ نے ہاسٹیج بنایا. انہوں نے اتنا پلان کیا تھا کہ وہ جس ٹنل سے ٹرین کو گزرنا تھا وہ اتنی تنگ ہے کہ اس میں سے کوئی سیکورٹی فورسز ایکشن لے ہی نہیں سکتی تھی. پلس کہا جاتا ہے کہ انہوں نے سیکورٹی فورسز کو پہلے ہی قابو کر لیا تھا جو دہشت گرد ہیں BLA والے. اور بلوچستان لبریشن آرمی ہے کیا؟ پاکستان کے اندر کتنے دہشت گرد گروپ ہیں, اور ہماری فوج تو فیل ہو گئی ہے.
یہ تو دہشت گردی روک ہی نہیں سکتے. یہ عاصم منیر نہ صرف ملک کا ستیہ ناش کرا ہے، بس اس نے فوج کو بھی بزدل بنا دیا ہے. اور یہ جس طریقے سے ہوسٹیج ہوئی ٹرین اور جو کچھ ہو رہا ہے، اور اس میں 100 سیکورٹی فورسز تھے، اگر اس کی آپ کو صحیح کہانی جاننی ہے تو آپ فورن میڈیا پہ جائیے، خصوصاً انڈین میڈیا پہ دیکھیے آپ کہ کس طرح یہ ڈرامہ رچایا گیا. اللہ تعالیٰ رحم کرے، وہ 190 پاؤنڈ بھی نکل گئے، اس پہ بھی اللہ رحم کرے. ان سب باتوں پہ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے. جب تک کے لیے فی امان اللہ.